بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران طاقتور مغربی نئی سسٹم سے آندھی، تیز ٹھنڈی ہوائیں، موسلا دھار بارشوں کا امکان۔ کہاں پر اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو طاقتور مغربی ہواؤں کا نیا سسٹم اس وقت ایران اور افغانستان پر موجود ہے۔ اب نیا سسٹم آہستہ آہستہ پاکستان کی جانب آ رہا ہے۔ آنے والے مغربی نئے سسٹم سے پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، کشمیر، گلگت بلتستان اور سندھ کے بھی چند علاقوں میں تیز طوفانی ہواؤں، آندھی، گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں پر موسلا دھار بارشوں اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران دھیر، چترال، سوات، کالام، مندیان، تورکھم، پارا چنار، پشاور، کوہاٹ، مردان، سوابی، نیوشورہ، بنوں، فاٹا، وانا، وزیرستان، ڈیرہ اسماعیل خان، لکی مروت، ہنگو تھل، اس کے علاوہ کوئٹہ، پشین، قلعہ سیف اللہ، بارکھان، ہرنائی، جوب، دالپتین، کھستار، کولو، ڈیرہ بگٹی، کلات، مستنگ، اسلام آباد، مری، راولپنڈی، اٹک، چکوال، بکھر، لیا، فیصل آباد، ملتان، میاں والی، کلرزیدان، سرگودا، گجرانوالہ، گجرات، جبکہ مظفر آباد، کوٹلی، رولا کوٹ، گڑھی دوپٹہ، گلگت، استور، اسکردو، نارون، کاگون، ہزارہ ہنزا، مغربی سندھ کے بھی چند ایک دو مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی، گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز موسلا دھار بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔